बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मेरा अजीज़ अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में मुख्तलिफ़ किस्म की औरतें पाई जाती हैं और ये जब से दुनिया बनी है और जब तक रहेगी यही हाल होता रहेगा। बस किस्मत वगैरह की बात है, जिसको अच्छी मिले जिसको बुरी मिले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक औरत जो आई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि मुझे जो है शोहर जो है वो न नमाज पढ़ने देता है और न रोज़ा रखने देता है। वो है, सब लोग हैरान हो गए कि ये कौन सी बात हुई। आदमी को भेजा कि भाई फलाने को बुलाओ। फलाना आया, कहता है जी भाई क्या कहती है ये औरत तुम्हारी। उसने आगे से कहा कि जनाब आली, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत इज्जत से पुकारा कि मेरी माँ बाप तुम पे कुर्बान हो। ये मेरी औरत जो है ये बहुत पासान एक औरत है। मैं बकरियाँ चराता हूँ, उस ज़माने में सारे सिर्फ बकरियाँ जो है थी और ऊँट थे, तो मैं मवेशियाँ चराता हूँ, बहुत दूर जाता हूँ, सारा दिन फिरता हूँ इस गर्मी में। तो जब मैं शाम को आ जाता हूँ तो उसने रोज़ा रखा हुआ होता है। तो बस जब रोज़ा रखा होता है तो फिर जब रोज़ा तोड़ती है तो मैं अभी इसके साथ क्या करूँ। पहले से वो मैं परेशान हूँ, तक का हार आता हूँ, ये पहले से रोज़ा रखा होता है। तो जब आदमी ने रोज़ा रखा होता है तो पहले से कमज़ोर होता है, तो आदमी का दिल नहीं चाहता कि उससे कुछ काम ले। तो फिर कहता है कि ये तो हो गया आपका रोज़े वाली बात। फिर उसने क्या कहा कि जनाब ये नमाज वाली कौन सी बात है। उन्होंने कहा जी ये नमाज वाली बात ये कि जब ये रात को जो है कड़ी हो जाती है नमाज पे, सारी रात नमाज पढ़ती है, तो आखिर मैंने फिर शादी किस लिए की है। बस इसलिए कि मेरा कोई हक नहीं कि बस नमाज़ें पढ़ते रहे और मैं ऐसे अकेले बस लेटा हूँ, फिर सो जाऊँ और सुबह फिर जो है बकरियाँ और ऊँट निकालूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस पड़े, मुस्कराए। उसने कहा कि देखो, बीवी को कहा कि जितने नवाफिल जो इबादतें हैं ये शोहर की इजाज़त के बगैर नहीं हो सकती। फ़र्ज कोई मना नहीं करेगा, मगर नवाफिल है, रोज़ा नफली है, नमाज नफली है, खैरात नफली है, जो भी नफली चीज़ है वो शोहर की इजाज़त के बग़ैर जायज़ नहीं है। वो एक लतीफ़ा याद आया। तो एक आदमी था, बग़ैर टिकट के रेलगाड़ी में सफ़र कर रहा था। उस वक्त रेलगाड़ियाँ बहुत थी अभी तो हमारे इलाके में तो बिल्कुल ख़त्म हो गई, कोई नहीं जाता इसमें। तो एक आदमी के पास जो था वो टिकट नहीं था, तो वो टिकट चेकर आया, जिसको टीटी कहते थे। तो वो आके उसने फ़ौरन जो है ना नमाज की नियत बांधी 2 रकात की। वो खड़ा रहा कि अभी ये सलाम फेरेगा, अभी सलाम फेरेगा, अभी सलाम फेरेगा। वो बड़ा होशियार था क्योंकि रोज़ानों के साथ ऐसे लोगों से वास्ता था, तो अभी नमाज भी उसको नहीं तड़वा सकता था। और लोग थे उसको मारते कि भाई ये आदमी नमाज पढ़ रहे, तो मैं इतना तमीज़ नहीं है। तो मुसलमान तो फिर डरता है। तो उसने 2-3 कदम आगे लिया, तो यहाँ को मैं देख रहा था कि भाई वो चला गया। उसने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह कहा, नमाज पूरी हो गई। जब देखा तो उसने उधर से आना शुरू किया, तो उसने फ़ौरन दूसरा नियत बांधा कि मेरे 20 रकात नियत। बस जब 20 रकात कहे तो उस टीटी ने सोचा कि यार वो 2 रकात आधे घंटे से मैं खड़ा था और ये 2 रकात ख़त्म नहीं हो रहे थे, तो 20 रकात कब होगी, ख़त्म होगी। और उसको पता था कि टिकट नहीं है, तो वो चलता बना, दफ़ा करो अभी लड़ाई हो जाएगी, और वो चलता बना। तो जैसे मैं बता रहा था कि कुछ औरतें जो है वो अजीब किस्म की हैं। वो जब भी शोहर को देखता है तो 20 रकात का नियत बांध लेती है। वो शोहर आगे पीछे हो कि न खाना मांग सकता है, न चाय मांग सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता। और फिर आके बत्तख का हारा जो है चारपाई पे लेट जाता है और फिर सो जाता है। क्या करे। अब उसको नमाज के लिए अगर कहे, नमाज के दरम्यान में टोके, तो जो भाई सब डरते हैं, अल्लाह से डरते कि अल्लाह क्या कहेगा। और कुछ औरतें ऐसी हैं कि वो जनाब अली सुबह सवेरे जो है ना, उन्होंने उसका चादर जो होता है ना, उसको जो पढ़ने कहते हैं, वो बारी लटका होता है। बस सुबह सवेरे उठी और जनाब उसको चादर को ओढ़ के पीछे नहीं देखती। वो महल्ले में फिर के ये आदमी इंतज़ार में कि अभी आएगी रोटी बनाएगी, दोपहर का खाना बनाएगी।
یہ تک ہار کی مسجد میں جاتا ہے، پھر کوئی اجرے مجرے میں جا کے ادھر بیٹھ جاتا ہے، کیونکہ وہ جب آئے گی تو بات ہوگی. وہ تو دوسرے کے گھروں میں پھرتی ہے، چائے بھی پیتی ہے، کوئی کھانا بھی کھلا لیتے، یہ ادھر ایسے رہتا ہے. تو اس کو ہر جائی کہتے ہیں، بس جاؤ جہاں مرضی جائے. اور ایسی بھی عورتیں ہیں کہ سارا دن بس وہ گالیاں ہے، شور ہے، بچوں کو شور ہے، مرغیوں کو شور کرتی، جو سامنے چیز آئے اس کو گالیاں بس تیز آواز سے بکتی ہے. وہ شور جب گھر میں اندر گھستے دیکھتا ہے کسی بیوی غصے وہ آہستہ سے پھر نکل آتا ہے، چلا جاتے اجرے میں بیٹھتا ہے. تو پھر جب وہ تھوڑا سا وہاں تک جاتے، چلو پھر کب جاتا ہوں، جب جاتا ہے پھر لڑائی. یہ بھی بڑا مسئلہ ہے. تو وہ گھر سے زیادہ باہر رہنا اس کو وہ پسند کرتا ہے، کیونکہ یہاں جو ہے ہر وقت، اور وہ لڑائی وہ شور غوبل میں بعض اوقات جو ہے شور کا نمبر بھی آ جاتا ہے، اور پھر وہ غریب کیا کرے، روزانہ کون لڑ سکتا ہے. تو یہ مختلف قسم کی عورتیں ہیں، کوئی 20 رکعت نیت والی ہے، کوئی یہ والے ہیں. پھر کچھ عورتیں ایسی ہیں جب اس کے پوتے دوترے ہو جاتے ہیں نا، بس وہ شام کے وقت کانا مانا کہا کہ وہ پوتر دوتوں کو اپنے ساتھ لٹا لیتے ہیں کہ چلو جاؤ. ابھی مرد غریب آگے دیکھتے اس کو ضرورت ہے کہ یار بھائی بھی بوڑھا ہوں، کوئی نہ کوئی سر دبائے پیر دبائے. ابھی ان نے پوتے دوترے جو اپنے ساتھ لٹائے ہیں، اور ان کو ایسے سمجھایا ہوتا ہے کہ تھوڑا سا اس کو بلاؤ تو وہ اپنی نانی کے ساتھ دادی کے ساتھ لپٹ جاتے ہیں. بس جناب جی اب بتاؤ یہ شوہر کیا کرے. اگر دوسری بیوی کا نام لیتا ہے تو بچے نوجوان ہوتے ہیں اس کو ڈنڈے پکڑ کے آ جاتے ہیں کہ بھئی یہ کون سی بات ہے. تو یہ بس بھئی اللہ کے دین ہے، اور سب کے ساتھ جس کی قسمت میں جو ملی ہے تو بس اس کے ساتھ گزارا کرنا ہے. ہمارے ایک سامنے جو تھا، ایک پڑوسی تھا، پولیس کا ریٹائرڈ سب انسپکٹر تھا، وہ ریٹائرڈ ہو گیا، اچھا آدمی تھا، اللہ بخشے فوت ہو چکا. میرے والد جو تھے وہ بھی جو تھے عالم تھے، مگر پھر وہ بھی بوڑھے تھے، ریٹائرڈ تھے، مسجد میں نہیں جاتے تھے، گھر میں صرف جمعے کی نماز کے لیے جاتے. وہ بہت دور تھا، تو وہ دونوں اکٹھے وہ جمعے کی نماز کے لیے جاتے. تو واپس آیا تو والد صاحب نے آہستہ سے کہا کہ یار آج تو عجیب بات ہوئی، کیونکہ میرے والد صاحب کی بھی جو 3 بیویاں تھیں وہ پے در پہ فوت ہوتی. پرانے زمانے میں علاجت ہوتی نہیں، عورت 1 2 3 بچوں میں مر جاتی، تو اس کے لیے اس کی بھی 2 مری تھی، تیسری میری والدہ تھی. اور اس طرح جو وہ سب انسپکٹر صاحب تھے اس کی بھی ایسی 3 جو ہے شادی ہوئی تھی. تو جاتے جاتے اس نے مسئلہ پوچھا کہ استاد جی ذرا بتا دو کہ ایک آدمی کی اگر زیادہ بیوی ہیں زندگی میں آئی ہے تو آخرت میں اس کی کون سی بیوی اس کو ملے گی. تو اس نے کہا کہ بھائی، والد صاحب نے فرمایا کہ ایسی بات ہے کہ جو اس کو دنیا میں پسند تھی. تو اس نے کہا اوہ، ماتھے پہ ایسے کہ اوہ، میرے تو اس میں کوئی بھی ایسی نہیں تھی کہ میں پسند کروں، سب سے میرے دل جو ہے نا ایسا ہے میں کہتا ہوں کہ کدھر بھاگ جاؤں. تو پھر میری والدہ دور بیٹھی تھی، تو اس نے کہا تم نے بھی یہی کہا ہوگا. تو میرے والد صاحب نے اس طرح سے کہا کہ یہی کہا ہے. تو اس کو نہیں میں نے بالکل اس طرح نہیں کہا. تو میں نے آگے سے کہا کہ والد صاحب کو کہ میں بتاؤں، کہتے نہیں دیکھو سراج محمد ایسا نہ کرو. اچھا ابھی وہ لڑائی ہوگی، میں بوڑھا آدمی ہوں، میں کہاں جاؤں گا، بس خاموش رہو. تو ہم ہنس رہے تھے، اور والدہ جو ہے نا بس اس نے اپنا وہ راگ الاپنا شروع کیا کہ دیکھو تم بھی ایسی کرتے ہو، بوڑھے ہو، فلانا ہے ڈنگلا ہے. یہ زندگی ایسی ہے، اس ہلچل میں مزہ ہے. اگر یہ سارے ہر جگہ خوشی ہو، ہر جگہ خوشی کی شادیانے ہو، غم نہ ہو، تکلیف نہ ہو، پریشانی نہ ہو، تو پھر کیا مزہ آئے گا؟ خوشی میں کیا مزہ آئے گا؟ اگر کڑوا چیز نہ ہو تو میٹھا کس کو کیا ہوگا کہ میٹھا کیسا ہوتا اگر سب چیزیں میٹھی ہوں؟ اگر ہر جگہ روشنی ہو تو اندھیرے کا کیا پتہ چلے گا؟ پھر روشنی کو کوئی پسند نہیں کرے گا. یہی سب جو ہے اٹھ بیٹھ بڑے چھوٹے یہ سب اس میں مزہ ہے، مگر ہم اس کو جانتے نہیں. یہ اللہ نے ایسا پیدا فرمایا ہے، سب کی عادتیں ہیں. اور یہ عورت جو ہے نا یہ قسمت پوری ہے، وہ لاٹھی ہے. وہ بچے ہوتے لاٹھی نکالتے، بس جس کی قسمت میں جو لاٹھی نکلی، سفید ہے، کالی ہے، لمبی ہے، چھوٹی ہے، بد زبان ہے، اچھی زبان ہے، اخلاق والے، بد اخلاق ہے، بس گزارا ہی کرنا ہے. وما علینا الا البلاغ.